हेलो एवरीवन, सबको जय मसीह की। अजीज़ो, आज मैं कुछ ख्याल आपके साथ शेयर करूंगी जो खुदावंद ने मेरे दिल में डाले हैं। और ये मैसेज मेरे लिए भी है, सबसे पहले मेरे लिए है और फिर दूसरों के लिए है। और जिस तरह आपको पता है कि कोरोना वायरस की वजह से दुनिया में इस वक्त हलचल मची हुई है। इस वायरस ने अचानक ही सब कुछ बदल दिया। अचानक ही ये आया और सब कुछ दुनिया में बदल गया है। और जिस तरह आप जानते हैं कि कंट्रीज़ में लॉकडाउन्स हुए हैं, क्वारंटीन्स हैं, आइसोलेशंस हैं, कंट्रीज़ के बॉर्डर्स बंद हो चुके हैं, कंपनीज बंद हो चुकी हैं और स्कूल्स बंद हैं। लोगों के जो प्लान थे, मंसूबे थे, ये करूँगा, वहाँ जाऊँगा, सब कुछ रुक गया है। और इस वायरस ने किसी को भी नहीं छोड़ा, चाहे कोई सेलिब्रिटी है, चाहे कोई पॉलिटिशियन है, लीडर है, अमीर है, गरीब है, हर एक इंसान इस वक्त एक ही जगह पे खड़ा हुआ है और दुनिया कन्फ्यूजन में है। इस वायरस को किसी को नहीं पता चल रहा है कि इस वायरस को किस तरह कंटेन करना है, किस तरह इस वायरस के साथ लड़ना है। कभी कुछ इंस्ट्रक्शंस आती हैं, कभी कुछ होता है। सो बहुत ही कन्फ्यूजन है दुनिया में इस वक्त। और हम देखते हैं कि ये बाइबल में लिखा है कि इंसान अपनी शेहियों पर फक्र करता है, लेकिन ये नहीं जानता कि कल क्या होगा। और यही हो रहा है आज। इंसान चाहे जितना भी टेक्नोलॉजी में, साइंस में आगे बढ़ जाए, उसको खुदा की सख्त ज़रूरत है। और यही हम आज देख रहे हैं, आजकल देख रहे हैं कि इंसान चाहे जितना भी अपने आप को अक्लमंद समझे, इंसान तो आखिर इंसान ही है। और हम बाइबल में ये खूब जेम्स चैप्टर 4 में ये पढ़ते हैं। आप जो कहते हैं आज या कल हम इस शहर में जाएंगे, वहाँ हम 1 साल ठहर कर कारोबार करके पैसा कमाएंगे, देखें आप ये भी नहीं जानते कि कल क्या होगा। ज़रा सुनो तो, आपकी ज़िंदगी चीज़ ही क्या है। आप पाप यानी कि मिस्ट ही हैं जो थोड़ी देर के लिए नज़र आती फिर गायब हो जाती है। बजाय इसके तुम्हें यह कहना चाहिए कि अगर खुदावंद चाहे तो हम जिंदा भी रहेंगे और ये या वो काम भी करेंगे, मगर अब तुम अपनी शेहियों पर फक्र करते हो। ऐसा सब फक्र बुरा है। अजीज़ो, खुदावंद को दुनिया जो है भूल गई है। खुदा का कोई डर इस दुनिया में नहीं रहा। इंसान ने खुद अपने आप को खुदा बना लिया है और इंसान रियलाइज़ नहीं करता कि जिस तरह कलाम में लिखा है कि इंसान तो एक मिस्ट की तरह है, आज है और कल नहीं है। और दुनिया में बहुत ही अंधेरा है, इतना अंधेरा है कि इस तरह की बातें हैं जो इंसान सोच भी नहीं सकता कि इंसान करते हैं, इंसान कर रहे हैं। और खुदावंद आज हमसे पूछ रहे हैं कि ये जो अंधेरा है दुनिया में, क्या हम इस अंधेरे के बारे क्या कर रहे हैं? क्या हम भी इस अंधेरे में शामिल हो गए हैं? हम कहते हैं कि हमारा परमेश्वर जो है वो जिंदा खुदा है, जिंदा परमेश्वर है, वो सब सुनता है और सब देखता है। लेकिन जिस तरह हम अपनी ज़िंदगियां गुजारते हैं, क्या हम जाहिर करते हैं कि हमारी ज़िंदगियां रिफ्लेक्ट करती हैं कि वाकई वो हर पल हमको देखता है और हर पल हमको सुनता है? हमारी ज़िंदगियां जो हैं, हम क्या खुदावंद यीशु मसीह के डिसाइपल्स हैं? क्या हम उसके शागिर्द वाकई हैं? ये हमारे दिलों का खतना हुआ है, सर्कमसिशन हुआ है हमारे दिलों का, या कि हम सिर्फ एक धर्म या एक मज़हब ही फॉलो कर रहे हैं? हमारा और दुनिया में क्या फ़र्क है? हमारा फ़र्क दुनिया से यही है सिर्फ कि हम एक गले में क्रॉस पहनते हैं और हमारा जो इबादत खाना है उसको चर्च कहा जाता है। क्या यही फ़र्क है हम में और दुनिया के लोगों में? क्या हम भी उन चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं जिनके पीछे दुनिया भागती है? उन चीज़ों से प्यार करते हैं जिन चीज़ों को दुनिया प्यार करती है? हम में और दुनिया में क्या फ़र्क है? क्या ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी में पाई जाती हैं, जिस तरह के बोस्टिंग, प्राइड, घुमंड, ज़िंदगी की शेहियाँ, दिखावा, धोखा, झूठ, फरेब? क्या ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी में पाई जाती हैं? जो हमारे मुंह हैं, जिस मुंह के साथ, जिस ज़बान के साथ हम खुदावंद की तारीफ़ करते हैं, क्या उसी ज़बान के साथ हम दूसरों को गालियाँ भी निकालते हैं? क्या हम दूसरों को लानत भी देते हैं? क्या उसी ज़बान के साथ हम झूठ बोलते हैं, गॉसिप करते हैं, चुगली करते हैं, धोखा देते हैं,
شیخیاں مارتے ہیں. ہمارے دلوں پر کون راج کر رہا ہے؟ کیا خداوند یسوع مسیح ہمارے دلوں کا جو تخت ہے اس پر بیٹھا ہوا ہے؟ بت پرستی جو ہوتی ہے وہ صرف لکڑی اور پتھر کی مورتیوں کی نہیں ہوتی. جب بھی کوئی شخص یا کوئی چیز خداوند یسوع مسیح کی جگہ ہمارے دلوں میں لے لے، ہماری زندگیوں میں لے لے، وہ بت پرستی کے برابر ہو جاتی ہے. کیا ہماری منسٹریز یا ہمارا چرچ یا ہمارا پاسٹر یا ہمارے بچے، ہمارے کاروبار، ہماری بیوی، جو کچھ بھی ہے، کیا یہ چیزیں جو ہیں کیا ان چیزوں نے خداوند یسوع مسیح کی جگہ لے لی ہے؟ ہمارا جو خداوند ہے وہ جلن رکھنے والا پرمیشور ہے. He is a jealous God. اور وہ کبھی بھی نہیں برداشت کر سکتا کہ اس کی جگہ کوئی اور لے، کوئی اور چیز لے یا کوئی اور شخص لے. وہ اپنی جو گلوری ہے، جو اپنا جلال ہے، وہ کسی کے ساتھ کبھی بھی شیئر نہیں کرے گا. خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا You are the light of this world. You are the salt of the earth. تم دنیا کے نور ہو، تم زمین کے نمک ہو. خداوند یسوع مسیح نے یہ ہم کو ہی کہا ہے، مسیحی لوگوں کو کہا ہے. بائبل بتاتی ہے کہ ہم اس دنیا میں ضرور ہیں لیکن ہم اس دنیا کے نہیں ہیں. ہمارا جو سٹیزنشپ ہے وہ آسمان میں ہے، وہ ہیون میں ہے. خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ کائنات کو بنانے والا پرمیشور ہے اور وہ اکیلا پرمیشور ہے، اس کے علاوہ کوئی پرمیشور نہیں ہے. ہر چیز جو بنی ہے، جو بنی تھی، جو بنے گی، ہر چیز خداوند یسوع مسیح نے بنائی ہے. ہر چیز جو دیکھی ہو اندیکھی ہو، آسمان زمین ہو، ہر انسان جو ہو، خداوند یسوع مسیح نے ہی بنایا ہے. وہی زندہ پرمیشور ہے اور اس کے علاوہ کوئی پرمیشور نہیں ہے. اور یہی پرمیشور جو ہے، یہی کائنات کا پرمیشور خدا جو ہے، ہم کو کہہ رہا ہے کہ ہم اس کے ریپرزینٹیٹیو ہیں، ہم اس کے ایمبیسڈرز ہیں، کہ ہم نے خداوند یسوع مسیح کو ظاہر دنیا پر کرنا ہے. یہ خداوند نے کسی اور کو کام نہیں دیا، ہم کو ہی دیا ہے اور یہ ہم نہیں کرنا ہے. خداوند یسوع مسیح کا، خدا کا جو جلال ہے، خدا کا جو ہولینس ہے، خدا کا جو پیار ہے، یہ سب خدا کے لوگوں نے، ہم نے، مسیحی لوگوں نے دنیا پر ظاہر کرنا ہے. تو ہم غور کریں، اپنی زندگیوں پر غور کریں. جب سے ہم نے خداوند یسوع پر ایمان لایا ہے، جب سے ہم نے خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی دی ہے، کیا ہماری زندگیوں میں کوئی بدلاؤ آیا ہے؟ کوئی بھی چینج آئی ہے؟ کوئی ٹرانسفارمیشن آیا ہے؟ جو خداوند یسوع مسیح میں آتے ہیں ان کی ٹرانسفارمیشن ہو جاتی ہے، اندر سے ہم بدل جاتے ہیں. بائبل میں لکھا ہے کہ we are being transformed with an ever increasing glory to the image of Jesus. کیا یہ ہماری زندگی میں ہوا ہے؟ اندر سے ہم بدلے ہیں اور بدلتے رہتے ہیں کہ نہیں؟ یا تو ہم اسی جگہ میں جو 10 سال، 5 سال، 2 سال پہلے تھے، کیا ہم اسی جگہ پر ہیں؟ کیا ہم نے کبھی توبہ کی ہے کہ نہیں؟ کبھی اپنی زندگی خدا کے حوالے کی ہے کہ نہیں؟ صرف مسیحی گھرانے میں پیدا ہونے سے ہم کو نجات نہیں ملتی. یہ غلط فہمی ہے. بائبل صاف بتاتی ہے کہ جب تک ہمارا نیا جنم نہ ہو، جب تک ہماری نئی پیدائش نہ ہو، ہم خدا کی بادشاہی میں نہیں داخل ہوں گے. ضروری ہے کہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے ہم من پھرائیں، repent کریں، توبہ کریں اور اپنی زندگی جو ہے خداوند کو دیں. کہیں ہمارے ساتھ وہ نہ ہو جس طرح متی 7 باب میں ہوتا ہے، جو لکھا ہے کہ جو لوگ خداوند یسوع کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے تیرے نام میں یہ بھی کیا اور تیرے نام میں وہ بھی کیا، اور خداوند یسوع ان کو کیا کہتے ہیں؟ میں تمہیں نہیں جانتا، دور ہو جاؤ. ہم ڈسیپشن میں نہ رہیں، دھوکے میں نہ رہیں.
کوئی بھی انسان چاہے وہ مسیحی گھر میں پیدا ہو یا غیر مسیحی گھر میں پیدا ہو، ہر ایک کو نجات کے لیے ضروری ہے کہ وہ توبہ کرے، وہ نیا جنم پائے۔ پرووربس 10 باب آیت 17 میں یہ لکھا ہے، جو تربیت قبول کرے وہ زندگی کی راہ پر چلتا ہے، جو نصیحت نظر انداز کرے وہ صحیح راہ سے دور چلا جاتا ہے۔ تو ہم خداوند جو باتیں ہم کو بتا رہا ہے، ہم ان پر غور کریں۔ ہم داؤد بادشاہ کنگ ڈیوڈ کی طرح خداوند کے آگے آئیں، خداوند کے چرنوں میں جائیں اور کہیں، اے خدا تو مجھے جانچ، تو مجھے جان لے، تو مجھے آزما، میرے خیالوں کو جان لے، میرے خیالوں کو تو دیکھ کہ میں کسی بری راہ پر تو نہیں چل رہا اور مجھے ابدی راہ پر لے چل۔ ہم خداوند کے آگے آئیں اور خداوند کو یہ بھی پوچھیں کہ یہ جو آج ہو رہا ہے دنیا میں، تو مجھے کیا کہنا چاہتا ہے، تو مجھے کیا بتانا چاہتا ہے، تو مجھے کیا سکھانا چاہتا ہے ان چیزوں میں جو آج ہو رہی ہیں۔ جس طرح ہم نے یہ شروع میں پڑھا تھا کہ ہم کو نہیں پتا کل کیا ہونا ہے، ہم ہمیشہ تیار رہیں خداوند سے ملنے کے لیے، اس طرح کی ہماری زندگی ہو جو خداوند کو پسند آئے۔ تو خداوند ہم کو توفیق دے، ہم سب کو توفیق دے، ہم کو اپنا فضل دے کہ ہم اس کے لیے تیار رہیں اور ہم اس کے لیے نور بن کر اپنی زندگی جئیں۔ God bless you.